وَإِذَا جُمِعَتِ النَّائِمَةُ وَالْمَجْنُونَةُ وَهِيَ صَائِمَةٌ عَلَيْهَا الْقَضَاءُ دُونَ الْكَفَّارَةِ وَقَالَ زُفَرُ وَالشَّافِعِيُّ رَحِمَهُمَ اللَّهُ تَعَالَى لَا قَضَاءَ عَلَيْهِمَا اعْتِبَارًا بِالنَّاسِ وَالْعُذْرُ أَبْلَغُ لِعَدَمِ الْقَصْدِ ولنا ان النسيان يغلب وجوده وهذا نادر ولا تجب الكفاره لانعدام الجنايه واذا جمعت النائمه والمجنونه اور جب جمع کر لیا گیا یعنی صحبت کر لی گئی نائمہ یعنی سوئی ہوئی عورت سے والمجنونہ اور مجنونہ سے سب سے پہلے تو یہ یاد رکھیے یہ جو مجنونہ آیا متن کے اندر بھائی یہ اصل میں تھا مجبورتن وإذا جمعت النائمۃ والمجبورۃ مجبورہ جس پر جبر کیا گیا یعنی مکرہ مراد ہے کون مراد ہے مکرہ جس پر زبردستی کی گئی اور پھر یہ کسی لکھنے والے کی غلطی سے مجبورہ کس سے بدل گیا مجنونہ سے کسی لکھنے والے سے غلطی ہوئی اور مجبورہ کی جگہ اس نے مجنونہ لکھ دیا اور پھر یہی نسخے پھیل گئے اسی طرح چنانچہ روایات میں آتا ہے کہ امام محمد رحم اللہ کے تلامذہ ذکر کرتے ہیں کہ ہم نے امام محمد رحم اللہ سے پوچھا کہ یہاں مجنونہ ہے اور مجنونہ کا کیسے روزہ ہو سکتا ہے تو وہ فرمانے لگے کہ یہ مجنونہ نہیں ہے بلکہ یہ اصل میں لفظ کیا ہے مجبورتن جو وہ المجبورتو جسے پر جبر کیا گیا ہو یعنی زبردستی کی گئی ہے تو ہم نے کہا کہ آپ پھر اس کو بدل کیوں نہیں دیتے اس مجنونہ لفظ کو مجبورہ کے ساتھ بدل کیوں نہیں دیتے تو وہ فرمانے لگے کہ اب اس کے اتنے نسخے پھیل گئے ہیں اب بدلنے کا فائدہ نہیں اتنے نسخے اس کے پھیل چکے ہیں کہ اب بدلنے کا فائدہ نہیں ہے اب اگر بدل بھی دیا جائے گا ایک آدھ نسخے میں تو اس سے تو کوئی فرق نہیں پڑے گا جتنے نسخے پھیلے وہ غلطی والے پھیل گئے اسی طرح وہ سب تک وہی پہنچے اور نیز چونکہ اس کی تاویل بھی آسان تھی اس لیے اسی طرح اس کو رہنے دیا گیا بھائی سمجھ میں آیا بھائی اور چونکہ ان نسخوں میں اسی طرح تھا صاحب ہدایہ نے بھی اسی طرح نقل کیا بھائی تو یہ اصل میں کیا لفظ تھا المجبورہ وَإِذَا جُمِعَتِ النَّائِمَةُ وَالْمَجْنُونَةُ اور جب صحبت کر لی گئی سوئی ہوئی سے اور جس کے ساتھ زبردستی کی گئی مثلا بیوی سوئی ہوئی تھی خاوند نے اسے صحبت کر لی اس وہ روزہ دار تھی بیوی خاوند نے اسے صحبت کر لی یا زبردستی اسے صحبت کر لی وہی صائمت اس حال میں کہ وہ روزہ دار تھی تو علیہ القضاء دون الکفارہ تھی تو اس عورت پر قضا ہے نہ کہ کفارہ بھائی بات سمجھ میں آ گئی بھائی تو یہ مجنونہ اصل میں مجبورہ تھا اور اگر اس کو مجنونہ بھی رکھیں تو بھی اس میں صائمہ کہ وہ روزہ دار ہو اس کی یہ صورت ہو سکتی ہے کہ اول نہار کے اندر وہ تندرست تھی اور بعد میں اس کو جنون کا دورہ پڑا بھائی سمجھ میں آیا بھائی تو لہذا جب اول نہار میں تندرست تھی تو اس نے کیا کیا روزہ رکھا بھائی تو وہ مراد ہے تو یہ جو عورت ہے چونکہ اس کا ارادہ نہیں تھا یہ تو سوئی ہوئی ہے یا اس پر جبر کیا گیا ہے لہذا اس پر صرف قضا آئے گی اس پر کفارہ نہیں آئے گا وقال زفر و شافعی رحمہم اللہ لا قضا علیہما
امام زفر اور امام شافعی رحمہم اللہ فرماتے ہیں کہ ان پر قضا بھی نہیں ہے، اعتبارم بن ناسی، قیاس کرتے ہوئے ناسی پر، بھولنے والے پر، جیسے کوئی شخص بھولے سے کیا کر لے، صحبت کر لے تو اس کا روزہ نہیں ٹوٹتا، اسی طرح بھول کر صحبت کی روزہ نہیں ٹوٹتا، تو یہاں ان کا عذر تو اس بھولنے والے سے بھی بڑھ کر ہے، بھول کر صحبت کرنے والا وہ اس کا کم از کم ارادہ تو ہوتا ہے، روزہ تو اس کو یاد نہیں ہوتا لیکن صحبت کا تو ارادہ ہوتا ہے، اور یہاں پر تو ارادہ بھی نہیں ہے، لہذا ان کا عذر اس سے بھی بڑھ کر ہے، لہذا یہاں پر بھی اس وہی حکم آئے گا اور ان کے روزے پر کوئی اثر نہیں پڑے گا، ان پر قضا نہیں ہے، ان کا روزہ صحیح ہے بھائی، دلیل ان کی سمجھ میں آ گئی، یہ معنی ہے وہ فرماتے ہیں لا قضا علیہما اعتبارم بالناس، وہ فرماتے ہیں ان دونوں پر قضا نہیں ہے، قیاس کرتے ہوئے بھولنے والے پر، والعذر ابلغ لعدم القصد، اور یہ عذر جو ہے یہ بڑھ کر ہے، اس بھولنے والے کے عذر سے بھی بڑھ کر ہے، لعدم القصد، ارادہ نہ ہونے کی وجہ سے، بھولنے والے کا کم از کم ارادہ تو ہوتا ہے لیکن ان کا تو ارادہ بھی نہیں، ان کا عذر اسے بڑھ کر ہے، ولنا، اور ہماری دلیل یہ ہے کہ ان النسیان یغلب وجودہ وہذا نادر، کہ نسیان یعنی بھولنا اس کا وجود غالب ہے، وہ عام پیش آتا رہتا ہے، اور یہ جو صورت ہے کہ کوئی نائمہ یا مجنونہ سے صحبت کر لے اس کا وجود نادر ہے، لہذا اس کو وہ والا حکم نہیں دیا جا سکتا، ایک صورت عام پیش آنے والی ہے وہ تخفیف کا تقاضا کرتی ہے، ایک صورت جو نہایت نادر پیش آنے والی ہے تو اس کی وجہ سے شرعی حکم میں کوئی تبدیلی نہیں آتی بھائی، تو لہذا نسیان چونکہ غالب تھا اس کا حکم اور ہے، اور یہ چونکہ نہایت نادر ہے لہذا اس کا حکم اس طرح کا نہیں ہوگا بھائی، ولا تجب الکفارت لانعدام الجنایتی، اور کفارہ واجب نہیں ہوگا ان پر، لانعدام الجنایتی، کیونکہ جرم معدوم ہے، انہوں نے ان کا جرم کا کوئی ارادہ نہیں تھا تو جرم نہیں ہے، اس لیے کفارہ نہیں آئے گا، فصل فیما یوجبہ علی نفسہ، یہ فصل ہے ان روزوں کے بیان میں، یوجبہ علی نفسہ، جس کو وہ روزہ رکھنے والا خود اپنے نفس پر واجب کرے بھائی، یہ فصل ہے ان روزوں کے بیان میں جن کو روزہ رکھنے والا خود اپنے اوپر واجب کرے بھائی، وہ منت کے لیے کیا کر لیتا ہے انسان، روزے کو اپنے اوپر واجب کر لیتا ہے، اب وہ بیان کرنے لگے ہیں، وَإِذَا قَالَ لِلَّهِ عَلَيَّ صَوْمُ يَوْمِ النَّحْرِ أَفْطَرَ وَقَضَى، اور جب کہا کسی شخص نے کہ لِلَّهِ عَلَيَّ صَوْمُ يَوْمِ النَّحْرِ، کہ مجھ پر اللہ کے لیے واجب ہے یوم النحر، یعنی قربانی کی جو عید ہے اس کا روزہ، تو اَفْطَرَ وَقَضَى، تو رحمك اللہ، تو افطر و قضا، وہ افطار کرے یعنی اس عید والے دن روزہ نہ رکھے، و قضا، اور بعد میں کیا کر لے، اس کی قضا کر لے، فہذا النذر صحیح عندنا خلاف لزفر و شافعی رحمہم اللہ، تو یہ منت ہمارے نزدیک صحیح ہے بخلاف امام زفر اور امام شافعی رحمہم اللہ کے، وہ فرماتے ہیں یہ منت ہی صحیح نہیں ہے، ہم کہتے ہیں یہ منت صحیح ہے، ہما یقولانی، وہ فرماتے ہیں انہ نذر بما ہوا معصیت، کہ یہ منت ہے اس چیز کی جو معصیت ہے یعنی گناہ ہے، یہ شخص نے کس چیز کی منت مانی ہے، عید والے دن روزہ رکھنے کی منت مانی ہے، اور آپ کو میں نے بتلایا تھا سال میں 5 دن ایسے ہیں جن میں روزہ رکھنا حرام ہے، ایک عید الفطر والا دن، ایک عید الاضحیٰ والا دن، اور پھر 3 دن عید الاضحیٰ سے اگلے جو ہیں یعنی ایام تشریق، ان 5 دنوں میں روزہ رکھنا حرام ہے،
تو یہاں بھی اس نے یوم النحر کی روزے کی منت مانی ہے یعنی قربانی والے دن کی, اور قربانی والے دن کا روزہ تو حرام ہے. تو امام زفر اور امام شافی رحمہ اللہ فرماتے ہیں اس نے ایک ایسی چیز کی منت مانی جو گناہ ہے, اور گناہ کی منت مانی جائے تو اس سے منت ہوتی ہی نہیں ہے, لہذا اس شخص پر وہ روزہ سرے سے واجب ہی نہیں. وہ فرماتے ہیں انہ نذر بما ہوا معصیت, کہ یہ منت ہے اس چیز کی جو معصیت ہے یعنی گناہ ہے. لورود النہی عن صوم هذه الايام, اس لیے کیونکہ نہی آئی ہے ان دنوں کے روزوں سے, ان دنوں کے روزہ رکھنے سے منع کیا گیا ہے حدیث کے اندر بھائی, تو لہذا ان دنوں میں روزہ رکھنا گناہ ہوا, اور یہ اس گناہ کی منت مان رہا ہے, اور گناہ کی منت کا تو کوئی اعتبار نہیں, اس سے منت واقع ہی نہیں ہوتی. یاد رکھیے منت کے مسئلے میں جب کوئی شخص منت مانے کسی چیز کی تو وہ منت تب اس پر لازم ہوگی جب جس چیز کی منت مان رہا ہے وہ کسی وقت انسان پر واجب ہوتی ہو بھائی, وہ چیز کسی وقت انسان پر واجب ہوتی ہو, اور نیز وہ کسی چیز کا وسیلہ بھی نہ ہو. اگر وسیلہ ہے یعنی خود بذات مقصود نہیں ہے, وسیلہ ہے, تو اس صورت میں بھی منت صحیح نہیں اور اس کا کرنا ضروری نہ ہوا. مثلا دیکھیے ایک شخص منت مانتا ہے کہ اے اللہ اگر میرا یہ کام ہو گیا تو میں فلاں مریض جو ہے اس کی عیادت کرنے جاؤں گا. اب آپ مجھے بتائیے مریض کی عیادت کرنا کسی وقت کسی پر واجب ہے کوئی؟ جی آپ نے احکام پڑھے ہیں نماز روزہ زکات حج وغیرہ, کہیں عیادت والا پڑھا آپ نے کہ یہ بھی فرض ہے اور واجب ہے آپ پر؟ جی اب یہ فرض اور واجب نہیں, اور منت سے وہ چیز واجب ہوگی جو کسی نہ کسی وقت کیا ہو انسان پر واجب ہو. سمجھ میں آئی بات بھائی؟ اب مجھے بتائیے ایک شخص منت مانتا ہے کہ اللہ اگر میرا یہ کام ہو گیا تو میں 1000 مرتبہ درود شریف پڑھوں گا, تو کیا یہ اس پر واجب ہوگا یا نہیں؟ جی واجب ہوگا, کیونکہ قرآن میں کیا آیا ہے یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما, اور علماء کیا فرماتے ہیں اس آیت کی تفسیر کیا کرتے ہیں, بعض فرماتے ہیں زندگی بھر میں ایک مرتبہ پڑھنا واجب, بعض کہتے ہیں ہر مجلس کے اندر جب پہلی مرتبہ نام آئے تو پڑھنا واجب. تو دیکھو واجب ہے یا نہیں, لہذا یہ منت صحیح ہے. اب مجھے بتائیے ایک آدمی کہتا ہے اللہ اگر میرا یہ کام ہو گیا میں 1,00,000 مرتبہ سبحان اللہ پڑھوں گا, منت ہوئی یا نہیں ہوئی؟ جی یہاں بھی منت نہیں ہوئی. کوئی مقام ایسا مجھے بتائیں جہاں سبحان اللہ پڑھنا واجب ہو. نماز کے اندر آپ پڑھتے ہیں, نماز میں بھی سنت ہے, واجب نہیں ہے. سمجھ میں آئی بات؟ سجدے رکوع وغیرہ میں سبحان ربی العظیم یا سبحان ربی الاعلیٰ یہ سنت ہے, آپ پڑھ چکے ہیں. کوئی بالکل پڑھے ہی نہ ان کو پھر بھی سجدہ رکوع ہوگا یا نہیں ہوگا؟ اس کا سجدہ رکوع ہو جائے گا اگرچہ سنت رہ جائے گی بھائی. بات سمجھ میں آ گئی؟ اسی طرح یہ بھی میں نے کہا کہ وہ وسیلہ بھی نہیں ہونا چاہیے, وسیلہ اور ذریعہ, بلکہ بھی ذات مقصود ہو. لہذا وضو کی کوئی منت مانتا ہے تو یہ منت بھی درست نہیں, کیونکہ ٹھیک ہے وضو انسان پر واجب ہوتا ہے. کیا ہوتا ہے؟ واجب ہوتا ہے, لیکن بذات خود وضو مقصود ہوتا ہے یا اس کے لیے نماز وغیرہ مقصود ہوتی ہے؟ نماز وغیرہ. تو وضو ایک وسیلہ اور ذریعہ ہے, لہذا یہ منت بھی صحیح نہیں, اس کا پورا کرنا ضروری نہیں. اسی طرح کوئی گناہ کی منت مان لے اس کا بھی پورا کرنا ضروری نہیں, بلکہ اسے تو بچنا ضروری ہے بھائی. بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو منت کس چیز کی واجب ہوگی؟ جو کسی وقت انسان پر وہ چیز واجب ہوتی ہو. لہذا ایک شخص ایک منت مانتا ہے کہ اللہ اگر میرا یہ کام ہو گیا تو میں 10 پارے قرآن کے جو ہیں ان کی تلاوت کروں گا, تو بتائیے منت ہوئی یا نہیں ہوئی؟
ہو گئی، کیونکہ قرات نماز کے اندر واجب ہے یا واجب نہیں ہے؟ واجب ہے، لہذا یہ منت صحیح. نفلوں کی 100 نفل پڑھوں گا اگر میرا یہ کام ہو گیا، واجب ہے؟ واجب منت ہوگی یا نہیں ہوگی؟ ہوگی، کیونکہ نفل کیا ہے؟ نماز ہے نا، اور نماز فرض ہے یا نہیں اسی کی جنس میں سے؟ بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو اسی کی جنس میں سے واجب یا فرض ہوگا تو وہ منت ہوگی، ورنہ منت نہیں ہوگی. اور پھر منت میں یہ بھی یاد رکھنا، منت دو قسم پر ہے، منت دو قسم پر ہے. ایک منت وہ ہے جسے انسان فوری واقع کر دیتا ہے، ایک منت وہ ہے جسے انسان معلق کر دیتا ہے کسی بات کے ساتھ، معلق کرتا ہے. جیسے ابھی مثالیں گزری، اے اللہ اگر میرا یہ کام ہو گیا تو میں 100 رکعت نفل پڑھوں گا. تو دیکھو 100 رکعت نفلوں کو ویسے اپنے اوپر واجب کیا یا معلق کر دیے کسی کام کے ساتھ؟ معلق، یہ معلق کرنے کی صورت ہے. ایک ہے ویسے ہی اپنے اوپر واجب کر لیتا ہے کہ اے اللہ میں آپ کے لیے 10 روزے ضرور رکھوں گا. اب دیکھیے کوئی معلق کیا نہیں، لہذا یہ 10 روزے اس پر خود واجب ہو گیا، اب اس پر رکھنا لازم ہو گئے. تو یہاں تو منت میں بعض اوقات معلق کرنا ہوگا، بعض اوقات معلق کرنا نہیں ہوگا. بہرحال دونوں صورتوں میں وہ چیز اس پر واجب ہو جائے گی. معلق کیا ہے تو جب وہ کام ہو جائے گا تو پھر واجب ہو گئی وہ چیز، اور معلق نہیں کیا تو ویسے ہی اس پر وہ چیز واجب ہو جائے گی، بشرطے کہ اس کی جنس میں سے کوئی واجب ہو انسان پر کسی وقت. بھائی یہاں تک تفصیل سمجھ میں آ گئی؟ تو لہذا اگر کوئی شخص گناہ کی منت مانتا ہے، گناہ کی منت مانتا ہے، مثلا کہ میں اگر میرا یہ کام اے اللہ ہو گیا تو فلاں بابا جی کے نام پر میں ایک دیگ دوں گا، فلاں بابا جی کے نام پر ایک دیگ دوں گا. بھئی یہ تو غیر اللہ کے نام پر کوئی چیز دینا ہے، اور غیر اللہ کے نام پر جو چیز دی جائے وہ حرام ہے، بلکہ عام حرام سے بڑھ کر ہے. بھائی سمجھ میں آئی بات؟ تو لہذا یہ گناہ کی منت ہوئی، اور گناہ کی منت تو درست نہیں، لہذا یہ منت نہیں ہوئی. اور کام ہو بھی جائے اس سے تو پھر بھی بچنا واجب ہے، اس کا کرنا حرام ہے. بھائی تو امام شافعی رحمہ اللہ اور امام ظفر رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ انہ نظر بما ہوا معصیت، کہ یہ بھی منت ہے ایک ایسی چیز کی جو معصیت ہے، گناہ ہے. لورود النہی عن صوم ہذہ الایام، اس لیے کیونکہ نہیں آئی ہے ان دنوں کے روزے کے بارے میں، ان دنوں میں روزہ رکھنے سے منع کیا گیا ہے، تو یہ گناہ کی منت ہوئی اور اس کا یہ لہذا درست نہیں. بھائی ولنا، اور ہماری دلیل یہ ہے کہ انہ نظر بصوم مشروع والنہی لغیرہ، ہم کہتے ہیں کہ یہ منت ہے اس روزے کی جو مشروع ہے. یہ منت ہم کہتے ہیں یہ منت تو روزے کی ہے، منت کیا ہے؟ اور روزہ مشروع ہے یا مشروع نہیں ہے؟ روزہ تو جائز ہے، مشروع ہے، تو یہ ایک مشروع روزے کی منت ہے. اور وہ جو نہیں آئی ہے اس روزے سے منع کیا گیا ہے وہ غیر کی وجہ سے، خود روزے کی ذات میں خرابی نہیں ہے یہاں پر، بلکہ جو منع کیا گیا ہے اس روزے سے وہ کس کی وجہ سے ہے؟ غیر کی وجہ سے. اور وہ کیا؟ کہ یہ دن اللہ کی دعوت کے ہیں. بھائی یہ دن اللہ تعالی کی دعوت، تو روزہ رکھنے میں اس دعوت سے اعراض کرنا یعنی منہ موڑنا لازم آتا ہے، کہ اللہ تعالیٰ تو دعوت فرما رہے ہیں اور یہ روزہ رکھ کر اسے کیا کر رہا ہے؟ منہ موڑ رہا ہے. تو خود روزے کی ذات میں خرابی ہے یا اللہ کی دعوت کو رد کرنے کی وجہ سے خرابی آ رہی ہے؟ اللہ تعالیٰ کی دعوت کو رد کرنے اور اسے منہ موڑنے کی وجہ سے اس میں خرابی آ رہی ہے، خود روزے کی اپنی ذات میں خرابی نہیں. لہذا جب یہ روزے کی، یہ روزے کی منت ہوئی اور روزہ تو مشروع ہے، لہذا منت صحیح ہو گئی. ہاں البتہ اس آدمی کو اس دن روزہ رکھنا نہیں چاہیے، کیونکہ اس صورت میں کیا آئے گی؟ اللہ کی دعوت سے اعراض کرنا لازم آئے گا. تو لہذا اس روز روزہ نہ رکھے، بلکہ بعد میں کیا کر لے؟ کسی روز اس کی قضا کر لے. لیکن اگر کوئی رکھ لیتا ہے تو وہ اس کا روزہ ہو جائے گا اور منت پوری ہو جائے گی، اس لیے کیونکہ اس نے
جس طرح کے روزے کی منت مانی تھی ویسا ہی روزہ اس نے رکھ بھی لیا، اس کی منت کیا ہو گئی؟ پوری ہو گئی، روزہ اس کی طرف سے ادا ہو جائے گا، اگرچہ گناہ ہوگا، گناہ اس کو ہوگا، لیکن بہرحال وہ منت اس کے سر سے اتر جائے گی. بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو لولانا ہماری دلیل یہ ہے کہ انہ نذر بصوم مشروع، کہ یہ منت ہے روزے کی جو مشروع ہے، والنہی لغیرہ، اور جو نہیں ہے وہ اس کے علاوہ غیر کی وجہ سے ہے، روزے کی وجہ سے نہیں ہے، اس کے علاوہ کی وجہ سے ہے. اور وہ کیا ہے؟ کہتے ہیں وہ ترک اجابت دعوت اللہ تعالی، وہ اللہ تعالیٰ کی دعوت کو قبول کرنے کو ترک کرنا. اجابت دعوت کا معنی ہے دعوت کو قبول کرنا، وہ ترک اجابت دعوت اللہ تعالی، وہ اللہ تعالیٰ کی دعوت کو قبول کرنے کو چھوڑنا ہے. فیصح نذرہ، لہذا اس کی منت صحیح ہوئی، منت صحیح ہوئی. تو ہم کہتے ہیں کہ منت کے اندر خرابی نہیں ہے، ہاں اس پر جب عمل کرے گا اسی طریقے سے پھر خرابی آئے گی. کیا کرے گا؟ ہاں جب اس دن روزہ رکھے گا پھر خرابی آئے گی، لہذا اس دن روزہ نہ رکھے بلکہ بعد میں رکھے، اور منت میں خود کوئی خرابی نہیں ہے لہذا منت ہو جائے گی. یہ معنی فیصح نذرہ، تو اس کی منت صحیح ہے. لیکنہ یفطر، لیکن وہ شخص کیا کرے؟ افطار کرے، یعنی اس دن روزہ نہ رکھے. احتراضا عن المعصیت المجاورتی، بچتے ہوئے اس گناہ سے جو اس کے ساتھ ملا ہوا ہے. اس روز روزہ رکھے گا تو اس کے ساتھ کیا مل جائے گا؟ گناہ مل جائے گا. کیا گناہ؟ کہ اللہ کی دعوت کو چھوڑ رہا ہے. ثم یقضی، پھر بعد میں کیا کر لے؟ اس کی قضا کر لے. اسقاطا للواجب، اس واجب روزے کو اپنے اوپر سے ساقط کرنے کے لیے. وَإِن صَامَ فِيهِ، اور اگر اس نے اس دن کے اندر روزہ رکھ لیا یعنی یوم النحر والے دن، یخرج عن العہدتی، تو وہ ذمہ داری سے نکل جائے گا، یعنی اس کے سر سے اس روزے کی ذمہ داری اتر جائے گی. لِأَنَّهُ أَدَّاهُ كَمَا الْتَزَمَهُ، اس لیے کیونکہ اس نے روزے کو ویسا ہی ادا کیا جیسا اس کو اپنے اوپر لازم کیا تھا. وَإِن نَوَى يَمِينًا فَعَلَيْهِ كَفَّارَةُ يَمِينٍ. بھائی دعا بھی کرو اللہ تعالیٰ سے، ہے دے اس طرح تو ہدایہ کا پورا ہونا مشکل ہو جائے گا. بھائی آٹھ دس دن ہو گئے بیماری، جان نہیں چھوڑ رہی. بھائی دعا کرو اللہ تعالیٰ ساری رکاوٹیں دور فرمائے، بھائی احسن طریقے سے کتاب اللہ مکمل کرنے کی توفیق دے. بھائی وَإِن نَوَى يَمِينًا فَعَلَيْهِ كَفَّارَةُ يَمِينٍ، اور اگر اس شخص نے قسم کی نیت کی تو اس پر کفارہ یمین بھی آئے گا. کیا آئے گا؟ کفارہ یمین بھی آئے گا. بھئی یہی جو اوپر متن کے اندر الفاظ آئے تھے، ایک آدمی نے یوں کہا للہ علیہ صوم یوم النحر، کہ اللہ کے لیے مجھ پر یوم النحر کا روزہ واجب ہے، واجب ہے. اب یاد رکھیے یہ لفظ جو ہیں یہ منت والے ہیں. لفظوں سے کیا پتہ چل رہا ہے؟ وہ منت مان رہا ہے یا نہیں مان رہا بھائی، اور معلق کر رہا ہے یا ویسے ہی اپنے اوپر واجب کر رہا ہے؟ ویسے ہی معلق نہیں کر رہا، کہہ رہا ہے للہ علیہ صوم یوم النحر، مجھ پر اللہ کے لیے یوم النحر کا روزہ واجب. تو لہذا یہ الفاظ ہیں منت والے، تو اس سے منت واقع ہو جائے گی ہمارے نزدیک، لیکن اس کو اس دن روزہ نہیں رکھنا چاہیے، بعد میں اس کی قضا کر لے. لیکن اگر اس دن بھی رکھ لے گا تو اس کی منت پوری ہو جائے گی، یعنی وہ واجب اس کے سر سے اتر جائے گا. لیکن اگر اس میں کوئی شخص قسم کی نیت کر لیتا ہے، تو یاد رکھیے یہ جو لفظ ہے نا للہ علیہ صوم یوم النحر، یہ الفاظ تو منت والے ہیں، ان کا حقیقی معنی کیا ہے؟ منت ہے. حقیقی معنی کیا ہے؟ منت ہے. تو منت ان لفظوں میں حقیقت ہے، البتہ یہ قسم کا بھی احتمال رکھتے ہیں یہ الفاظ، کیونکہ شروع میں کیا لایا ہے؟ للہ، اور للہ یہاں پر لام جارہ آیا لفظ اللہ پر شروع میں،
اور لام جارہ قسم کے لیے استعمال ہوتا یا نہیں ہوتا؟ جی لام جارہ قسم کے لیے استعمال ہوتا ہے، تو اس میں قسم کا بھی احتمال ہے. کس چیز کا؟ قسم کا بھی احتمال ہے، لیکن منت ہوئی اس ان لفظوں کے اندر منت ہے حقیقت اور قسم کا ہے احتمال، قسم کا ہے احتمال. تو لہذا اگر وہ قسم کی نیت کر لیتا ان لفظوں کے ذریعے تو پھر یہ قسم بن جائے گی. کیا بن جائے گی؟ قسم بن جائے گی. تو اس صورت میں بھی اس پر روزہ واجب ہوگا. روزہ کیا ہوگا؟ جیسے منت کے ذریعے انسان پر ایک چیز واجب ہوتی ہے، قسم کے ذریعے بھی وہ کیا کرتا ہے؟ ایک چیز کو اپنے اوپر واجب کر. قسم آپ کیوں کھاتے ہیں کسی بات پر؟ اس بات کو پکا کرنے کے لیے. کس لیے کھاتے ہیں؟ آپ ایک ویسے کہتے ہیں میں یہ کام کروں گا، اور ایک آپ کہتے ہیں واللہ میں یہ کام کروں گا، تو قسم سے تاکید آ گئی یا نہیں آ گئی؟ تو اسی کام کے اندر قسم جب کھائی جاتی ہے اس کام میں زور اس بات میں زور پیدا ہو جاتا ہے، اس میں تاکید آ جاتی ہے. تو یہاں پر بھی وہ کیا کہہ رہا ہے؟ یوم النحر کے روزے کو اپنے اوپر لازم کر رہا ہے اور ساتھ اس پر قسم کھا رہا ہے، ساتھ اس پر قسم کھا رہا ہے. اور یہ قسم بھی تقاضا کرتی ہے کہ یہ اپنے اس کام کو ضرور پورا کرے، کیونکہ اللہ کے نام کی قسم اٹھا رہا ہے، تو اللہ کے نام کو بے حرمتی سے بچانے کے لیے اب اس پر واجب ہو گیا کہ کیا کرے؟ اس بات کو پورا کرے. جب کوئی شخص قسم اٹھاتا ہے اور کام نہیں کرتا تو اس پہ کفارہ آتا ہے یا نہیں آتا؟ کیوں آتا ہے کفارہ؟ اس نے اللہ کے نام کی بے حرمتی کی ہے. اللہ کا نام ایک چیز پہ لیا تھا کہ میں یہ کام ضرور کروں گا اور کیا نہیں، تو معلوم ہوا قسم سے بھی کیا ہوتی ہے؟ کوئی چیز لازم ہو جاتی ہے، واجب ہوتی ہے، واجب ہو جاتی ہے. اسی طرح منت کے لیے بھی کوئی چیز کیا ہوتی ہے؟ انسان پر واجب ہو جاتی ہے. تفصیل سمجھ میں آ رہی ہے مسئلے کی؟ تو اب اگر یہ جو اس نے لفظ کہے یہ منت کے سلسلے میں تو ہے حقیقت، اور قسم کا اس کے اندر احتمال ہے، لہذا اگر وہ کوئی نیت نہیں کرتا تو پھر حقیقت خود بخود ثابت ہو جائے گی، کیونکہ حقیقت کو ترجیح ہوتی ہے دوسرے معنی پر. البتہ اگر وہ نیت کس کی کر لیتا ہے؟ قسم کی، اور قسم کا یہاں احتمال ہے یا احتمال نہیں؟ احتمال ہے. تو جس چیز کا کلام کے اندر احتمال ہو جب اس کی نیت کر لی جائے تو وہ چیز ثابت ہو جاتی ہے. اصول فقہ میں پڑھ چکے ہیں نہیں پڑھ چکے؟ ہاں، ایسی چیز کی نیت کرے جس کا کلام احتمال ہی نہیں رکھتا اس کا تو اعتبار ہی کوئی نہیں، لیکن یہاں وہ کس کی نیت کرتا ہے؟ قسم کی. اور قسم کا بھی اس کلام میں احتمال ہے یا نہیں؟ جب احتمال ہے بھی اور اس نے نیت کے لیے اس کو متعین بھی کر دیا تو اس صورت میں یہ قسم بن جائے گی. اور اس پر کیا ضروری ہوا؟ روزہ تو اس پر لازم ہوا، قسم کے ذریعے بھی وہ چیز کیا ہو جائے گی؟ اس پر واجب ہو جائے گی، لازم ہو جائے گی. تو اس پر یوم النحر کا روزہ واجب ہوا، لیکن اس نے رکھے نہ، بعد میں کیا کرے؟ قضا کرے. اور قضا کے ساتھ ساتھ اب قسم کا کفارہ بھی دینا پڑے گا، اس لیے کیونکہ اس نے ایک چیز پر قسم اٹھائی تھی اور اس کو پورا نہیں کیا، اور قسم کو پورا نہ کیا جائے تو کیا دینا پڑتا ہے؟ کفارہ دینا پڑتا ہے. مسئلہ سمجھ میں آ گیا؟ یہ معنی ہے وَإِن نَوَى يَمِينًا فَعَلَيْهِ كَفَّارَةُ يَمِينٍ، اور اگر اس نے قسم کی نیت کی تو اس پر قسم کا کفارہ ہے. یعنی اذا افطر، صاحب ہدایہ بتلا رہے ہیں یہ مراد یہ ہے کہ جب وہ افطار کر لے، روزہ اس دن نہ رکھے، تو پھر اس پر کیا آئے گا؟ قسم کا کفارہ آئے گا. کہتے ہیں وَهَذِهِ الْمَسْأَلَةُ عَلَى وُجُوهٍ سِتَّةٍ، اور یہ مسئلہ جو ہے چھ قسم پر ہے، چھ قسم پر بنتا ہے یہ مسئلہ. بھائی چھ قسم پر کس طرح بنتا ہے؟ دیکھیے بھائی، لفظ وہ یہی کہے گا لِلَّهِ عَلَيَّ صَوْمُ يَوْمِ النَّحْرِ، لفظ یہی کہے گا. ایک صورت یہ کہ وہ کسی چیز کی نیت اس نے نہیں کی، بس یہ لفظ کہہ دیے للہ علیہ صوم یوم نحر، نہ اس نے منت کی نیت کی ہے نہ اس نے قسم کی نیت کی ہے، تو اس صورت میں خود بخود
حقیقت ثابت ہو جائے گی. اور حقیقت کیا ہے اس کی؟ منت ہے. تو یہ لفظ کس کے ہو جائیں گے؟ منت کے ہو جائیں گے. دوسری صورت, وہ باقاعدہ یہ نیت کرتا ہے کہ میں صرف منت کی نیت کر رہا ہوں اور کسی چیز کی نہیں, صرف کس کی نیت کرتا ہے؟ منت کی. تو بھی اس صورت میں کیا ہوگی؟ منت ہی ہوگی. تیسری صورت, وہ یہ نیت کرتا ہے کہ یہ منت ہے قسم نہیں ہے, قسم کی باقاعدہ نفی کر دیتا ہے نیت کے اندر, تو اس صورت میں بھی کیا ہوگی؟ منت ہی ہوگی. تین صورتیں سمجھ میں آ گئیں. پہلی صورت کوئی نیت ہی نہیں کی, تو بھی اس صورت میں چونکہ منت حقیقت ہے وہ خود بخود ثابت ہو جائے گی. دوسری صورت, وہ صرف کس کی نیت کرتا ہے؟ منت کی نیت کرتا ہے, قسم کا ذہن میں آیا ہی نہیں, اس کے قسم کے بارے میں اس نے سوچا ہی نہیں, کچھ بھی نہیں, تو بھی کیا ہوگی؟ منت ہی ہوگی. تیسری صورت, باقاعدہ منت کی نیت کرتا ہے اور قسم کی نفی کرتا ہے, تو اس صورت میں بھی ظاہر سی بات ہے کیا ہوگی؟ منت ہی ہوگی. بھائی تین صورتیں ہو گئیں. چوتھی صورت کہ وہ قسم کی نیت کرتا ہے صرف, بھائی صرف کس کی نیت کرتا ہے؟ قسم کی نیت کرتا ہے. پانچویں صورت, قسم اور نظر دونوں کی نیت کرتا ہے. چھٹی صورت, قسم کی نیت کرتا ہے اور منت کی باقاعدہ نفی کرتا ہے کہ میں یہ قسم کھا رہا ہوں, منت نہیں مان رہا. صورت سمجھ میں آ گئی. تو کل کتنی صورتیں ہوئیں؟ چھ صورتیں ہوئیں. تو یہ چھ صورتیں, پہلی صورت کیا کسی کی چیز کی بھی اس نے نیت نہیں کی, دوسری صورت صرف منت کی نیت کی ہے, تیسری صورت منت کی نیت کی اور قسم کی نفی کی ہے, چوتھی صورت صرف قسم کی نیت کی ہے, اور پانچویں صورت دونوں کی نیت کی ہے, اور چھٹی صورت قسم کی نیت کی ہے اور منت کی نفی کی ہے. تو باقی تین صورتوں میں ذرا تفصیل ہے, وہ آگے آ رہی ہیں. البتہ پہلی تین کے اندر منت ہی متعین ہوگی. بھائی تو کہتے ہیں وہذہ المسألۃ علی وجوہ ستۃ, اور یہ مسئلہ چھ قسم پر یعنی چھ صورتوں پر ہے. پہلی صورت, ان لم ینوی شیئن, اگر اس نے کسی چیز کی نیت نہیں کی, نہ منت کی نیت کی اور نہ قسم کی, یہ بس لفظ کہہ دیے. دوسری صورت, او نو نظر لا غیر, یا اس نے صرف کس کی نیت کی ہے؟ نظر کی نیت کی ہے, کسی اور چیز کی نیت نہیں کی. دوسری صورت, او یا آگے تیسری صورت آ رہی ہے, او نون نظر و اللہ یقون یمینا, اس نے منت کی نیت کی ہے اور یہ کہ قسم نہیں ہے, قسم کی باقاعدہ کیا کر دی؟ نفی کر دی. تو کہتے ہیں یقون نظرن, تو یہ کیا ہوگی؟ تینوں صورتوں میں منت ہوگی. لأنہ نظر بصیغته, اس لیے کیونکہ یہ منت ہی ہے اپنے صیغے کے اعتبار سے. یہ لفظ کیا ہے؟ یہ للہ علیہ صوم یوم النحر, یہ لفظ کس کے ہیں؟ منت کے ہیں. تو یہ صیغے کے اعتبار سے منت ہے. کیف وقد قررہ بعظیمت, اور یہ کیسے, یعنی یہ کیسے منت نہیں ہوگی؟ وقد قررہ بعظیمت, اس نے اس کو کیا کر دیا ہے؟ اپنے ارادے کے ذریعے پکا کر دیا ہے. الفاظ صیغے کے اعتبار سے لفظ بھی کس کے؟ منت کے. اور ارادے کے ذریعے بھی اس کو کیا کر دیا؟ پختہ کر دیا ہے. تو لہذا منت ہی ہوگی. وَإِنَّ وَالْيَمِينَ, اور اگر اس شخص نے کس کی منت, کس کی نیت کی؟ قسم کی نیت کی. وَنَوَى أَلَّا يَكُونَ نَظْرًا, اور یہ نیت کی کہ منت نہیں ہے. چوتھی صورت آ گئی. چوتھی صورت ترتیب کچھ, وہ جو میں نے چھ صورتیں بتائی تھی ترتیب, وہ ضروری نہیں ہے. بہرحال ان تین صورتیں میں نے پھر قسم والی بھی بتائی تھیں, ان میں سے ایک صورت کیا تھی کہ قسم کی نیت کرتا ہے اور منت کی باقاعدہ نفی کرتا ہے, یہ وہ صورت ہے کہ وہ نیت کی اس نے یمین کی. بنوا اللہ یکون نظرن, اور یہ نیت کی کہ نظر نہیں ہے, منت کی باقاعدہ نفی کر دی. تو کہتے ہیں یکون یمینا, اس صورت میں یہ کیا ہوگی؟ یمین ہوگی. بھائی یمین کیوں ہوگی؟
کہتے ہیں لِأَنَّ الْيَمِينَ مُحْتَمَلُ كَلَامِهِ، اس لیے کیونکہ قسم جو ہے وہ اس کے کلام کا محتمل ہے، اس کے کلام میں قسم کا احتمال بھی تھا، وَقَدْ عَيَّنَهُ وَنَفَى غَيْرَهُ، اور اس نے قسم کو کیا کر دیا، متعین کر دیا، اور اس کے علاوہ یعنی نظر کی نفی کر دی، تو کیا متعین ہو جائے گی؟ قسم ہوگی. وَإِن نَوَاهُمَا، پانچویں صورت آ گئی، اس نے کیا کیا؟ دونوں کی نیت کی، تو یکون نظرا ویمینا عند ابی حنیفہ و محمد رحمہم اللہ. تو اس صورت میں منت اور قسم دونوں ہو جائیں گی طرفین رحمہم اللہ کے نزدیک، اگر اس نے کیا نیت کی؟ جب دونوں کی نیت کی ہے تو طرفین کے نزدیک دونوں ہو جائیں گی. وعند ابی یوسف رحمہ اللہ یکون نظرا، اور امام ابو یوسف رحمہ اللہ کے نزدیک صرف کیا ہوگی؟ صرف منت ہوگی. وہ فرماتے ہیں دونوں نہیں ہو سکتے، کیونکہ منت اس کا حقیقی معنی اور قسم اس کا مجازی معنی، اور حقیقت اور مجاز جمع نہیں ہو سکتے، اور نیت اس نے دونوں کی ہے، تو ترجیح کس کو ہوگی، حقیقت کو یا مجاز کو؟ حقیقت کو ترجیح ہوگی، تو لہذا یہ منت ہو جائے گی اور قسم نہیں ہوگی. لیکن طرفین فرماتے نہیں، یہ قسم بھی ہے اور منت بھی ہے. ولو نول یمینا، آخری صورت آ گئی، اس نے صرف قسم کی نیت کی، منت کی نفی نہیں کی، صرف کس کی نیت کی؟ قسم کی نیت کی، تو بھی صورت یہی ہے. امام ابو یوسف رحمہ اللہ کے نزدیک اس نے صرف کس کی نیت کی ہے؟ قسم کی نیت کی ہے، تو لہذا ان کے نزدیک یہ قسم ہو جائے گی. اور طرفین کے نزدیک اس نے صرف کس کی نیت کی ہے؟ قسم کی نیت کی ہے، منت کی نفی تو نہیں کی اس نے، نہیں کی، تو منت بھی ہو جائے گی اور قسم بھی ہو جائے گی. صورت سمجھ میں آ گئی. اب ذرا پھر دوہرا لیں، پہلی صورت کیا تھی؟ کسی چیز کی اس نے نیت نہیں کی، تو پھر کیا ہوگی؟ منت ہوگی. اس نے صرف منت کی نیت کی ہے، تو پھر منت ہی ہوگی. اس نے منت کی نیت کی اور قسم کی نفی کی ہے، تو اس صورت میں بھی کیا ہوگی؟ منت ہی ہوگی ان تین صورتوں میں. اگلی صورت یہ کہ وہ قسم کی نیت کرتا ہے اور منت کی نفی کرتا ہے، تو اس صورت میں قسم ہی ہوگی، کیونکہ منت اگرچہ حقیقی معنی تھا لیکن اس نے خود کیا کر دی؟ اس کی نفی کر دی، تو صرف قسم ہوگی. اگلی صورت وہ دونوں کی نیت کرتا ہے، تو طرفین کے نزدیک دونوں، اور امام ابو یوسف رحمہ اللہ کے نزدیک حقیقت کو ترجیح ہے یا مجاز کو؟ حقیقت کو، اور حقیقی معنی کیا اس کا؟ منت. ان کے نزدیک منت ہوگی یعنی قسم نہیں. یہ کون سی صورت ہے؟ جب اس نے دونوں کی نیت کی. اور اگر صرف اس نے قسم کی نیت کی، یعنی منت کی نفی نہیں کی، صرف قسم کی نیت، تو بھی طرفین کے نزدیک دونوں ہوں گے، کیونکہ منت اس کا حقیقی معنی اور قسم اس کا مجازی معنی. اور اس نے ٹھیک ہے نیت تو قسم کی ہے، لیکن حقیقی معنی کی کوئی نفی کی ہے؟ نفی نہیں کی، لہذا وہ بھی ثابت ہو جائے گا. تو منت اور قسم دونوں، اور امام ابو یوسف رحمہ اللہ کے نزدیک صرف قسم ہوگی، کیونکہ اس نے نیت کس کی ہے؟ قسم کی ہے، اور منت نہیں آئے گی، کیونکہ ورنہ کیا خرابی لازم آتی ہے؟ جمع بین الحقیقت والمجاز، اور وہ جائز نہیں. یہاں تک مسئلہ سمجھ میں آ گیا. آپ دیکھیے کتاب پر، وَلَوْ نَوَ الْيَمِينَ فَكَذَلِكَ عِنْدَهُمَا، اور اگر اس نے صرف قسم کی نیت کی تو بھی مسئلہ اسی طرح ہے طرفین رحمہم اللہ کے نزدیک، یعنی منت بھی ہوگی اور قسم بھی ہوگی. وَعِنْدَهُ يَكُونُ يَمِينًا، اور امام ابو یوسف رحمہ اللہ کے نزدیک اس صورت میں صرف یمین ہوگی. لِأَبِي يُوسُفَ رحمہ اللہ، امام ابو یوسف رحمہ اللہ کی دلیل یہ ہے کہ اَنَّ النَّظْرَ فِيهِ حَقِيقَةٌ، کہ منت ان لفظوں میں کیا ہے؟ حقیقت ہے. وَالْيَمِينَ مَجَازٌ، اور یمین کیا ہے؟ مجاز ہے. حتى لا يتوقف الاول على النيه ويتوقف الثاني، یہاں تک کہ اول یعنی منت وہ نیت پر موقوف نہیں. بھائی جو حقیقت ہوتی ہے اس میں کسی نیت کی ضرورت ہوتی ہے یا وہ خود بخود ثابت ہو جاتی ہے؟ حقیقی معنی تو خود بخود ثابت ہو جاتا ہے، اس میں کسی نیت کی ضرورت نہیں. اسی لیے کہا یہاں تک کہ جو اول ہے یعنی منت وہ نیت پر موقوف نہیں،
ويتوقف الثاني، اور دوسرا کیا ہے؟ یعنی یمین کس پر موقوف ہے؟ نیت پر. معلوم ہوا منت اس کا حقیقی معنی، اسی لیے وہ نیت پر موقوف نہیں، اور قسم اس کا مجازی معنی، جب ہی وہ کس پر موقوف ہے؟ نیت پر موقوف ہے بھائی. تو معلوم ہوا ایک حقیقی معنی ہے اور ایک مجازی معنی ہے. فلا ينتظمهما، لہذا یہ دونوں کو شامل نہیں ہوگا، ورنہ کیا خرابی لازم آئے گی؟ جمع بین الحقیقت والمجاز. ثم المجاز يتعين بنيته، پھر مجاز جو ہے وہ متعین ہوتا ہے کس کے ذریعے؟ اس کی نیت کے ذریعے متعین ہوگا. وعند نيتهما، اور جب وہ دونوں کی نیت کر لے گا تو تترجح الحقیقت، تو ترجیح کون پا جائے گی؟ حقیقت ترجیح پا جائے گی بھائی. اور جہاں مجاز کو متعین کرے گا نیت سے تو مجاز متعین ہو جائے گا بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی. ولہما، طرفین کی دلیل یہ ہے کہ انہ لا تنافی بین الجہتین لانہما یقتضیان الوجوب. طرفین فرماتے ہیں کہ دونوں جہتوں میں کوئی منافات نہیں، دونوں جہتوں میں، لہذا وہ صورت جس میں وہ نیت کرتا ہے قسم کی اور نفی کرتا ہے منت کی، اس میں تو صرف قسم ہی ہوگی کیونکہ اس نے منت کی نفی کر دی. لیکن اگر وہ صرف قسم کی نیت کرے تو قسم بھی ہوگی اور منت بھی، یا کیا کرے، یا دونوں کی باقاعدہ نیت کرے تو اس صورت میں بھی دونوں ہوں گے، اس لیے کیونکہ دونوں میں کوئی منافات نہیں ہے. دونوں وجوب کا تقاضا کرتے ہیں، منت بھی کس کا تقاضا کرتی ہے؟ وجوب کا. قسم بھی کس کا تقاضا کرتی ہے؟ وجوب کا. تو لہذا دونوں کے اندر کوئی منافات نہیں، اور دونوں کو جمع کیا جائے گا کیونکہ دونوں ایک ہی چیز کا تقاضا کر رہے ہیں اور وہ وجوب ہے بھائی. یہ معنی ولہما، طرفین کی دلیل یہ ہے کہ انہ لا تنافی بین الجہتین، کہ دونوں جہتوں کے درمیان کوئی منافات نہیں ہے. لانہما یقتضیان الوجوب، اس لیے کیونکہ دونوں وجوب کا تقاضا کرتی ہیں. الا ان النظر یقتضیه لعینه والیمین لغیره، مگر ایک بات ہے کہ منت جو ہے منت وہ اپنی ذات کے اعتبار سے وجوب کا تقاضا کرتی ہے. منت اپنی ذات کے اعتبار سے وجوب کا تقاضا کرتی ہے کیونکہ اس نے کیا کہا تھا، للہ علیہ کس لیے آتا ہے؟ منت کے لیے، وجوب کے لیے آتا ہے. تو یہ اپنی ذات کے اعتبار سے وجوب کا تقاضا کرتی ہے، اور قسم اپنے غیر کی وجہ سے وجوب کا تقاضا کرتی ہے. کس کی وجہ سے؟ غیر کیا؟ اللہ کے نام کو بے حرمتی سے بچانا، اس وجہ سے قسم تقاضا کرتی ہے کہ یہ چیز اس پر کیا ہو جائے، واجب ہو جائے. تو منت اپنی ذات کے اعتبار سے کس کا تقاضا کرتی ہے؟ وجوب کا. اور قسم غیر کی وجہ سے وجوب کا تقاضا. بہرحال یعنی دونوں تقاضا وجوب کا کر رہے ہیں، اگرچہ جہت الگ الگ ہے. منت اپنی ذات کے اعتبار سے وجوب کا تقاضا کر رہی ہے، اور قسم غیر کی وجہ سے، اور وہ غیر کیا ہے؟ اللہ کے نام کو بے حرمتی سے بچانا ہے. تو بہرحال دونوں جہت الگ ہونے سے کوئی فرق نہیں پڑتا، وجوب دونوں چاہتے ہیں. یہ معنی الا ان النظر یقتضیه لعینه، مگر یہ کہ منت جو ہے وہ تقاضا کرتی ہے اپنی ذات کے اعتبار سے، والیمین لغیره، اور قسم جو ہے اپنے علاوہ کے اعتبار سے. فجمعنا بینهما عملا بالدلیلین، تو ہم نے دونوں کو جمع کر دیا دونوں دلیلوں پر عمل کرتے ہوئے. کس پر؟ دونوں دلیلوں پر عمل کرتے ہوئے. صیغہ کون سا تھا؟ منت کا، اور ارادہ کس کا تھا؟ قسم کا. تو ہم نے دونوں دلیلوں پر عمل کر دیا، صیغے پر بھی عمل ہو گیا اور اس کی شخص کی نیت پر بھی عمل ہو گیا. کما جمعنا بین جہتی التبرع والمعاوضۃ فی الہبۃ بشرط العوض، جیسے ہم نے جمع کر دیا
جمع کر دیا بین جہتین تبرع والمعاوضہ فی تبرع اور معاوضے کی دو جہتوں کو فی الحبۃ بشرط العوض اس ہبا میں جو عوض کی شرط پر ہو. بھائی یاد رکھیے ایک ہے بیع اور ایک ہے ہبا. بیع کی اپنی شرائط ہیں یعنی خرید و فروخت کوئی چیز کسی کو بیچنا اس میں چونکہ آپ ایک چیز کا عوض لیتے ہیں لہذا اس کی شرائط الگ ہیں. ہبا کے اندر آپ اپنی طرف سے بغیر کسی عوض کے کسی کو کوئی چیز دیتے ہیں یعنی تحفہ وغیرہ دیتے ہیں ہدیہ دیتے ہیں کسی کو تو یہ اس کی اپنی شرائط ہیں. پڑھ چکے یا نہیں پڑھ چکے؟ لیکن بعض اوقات ایسا ہوتا ہے ایک آدمی ہبا کے اندر شرط لگا دیتا ہے. مثلا آپ اپنے ساتھی سے کہتے ہیں کہ بھائی یہ کتاب میں آپ کو ہبا کرتا ہوں لیکن شرط یہ ہے یہ جو آپ کے ہاتھ میں قلم ہے یہ آپ مجھے دیں گے. اس شرط پر یہ کتاب میں کیا کرتا ہوں آپ کو ہبا کرتا ہوں. تو یہاں پر دیکھیے یہاں کہتے ہیں ہم نے یہ ہبا ہوا بعوض کس کے بدلے میں ہبا ہے عوض کے بدلے میں ہے. تو اس میں دونوں جہتیں ہم نے جمع کر دیں یعنی ابتداءً یہ تبرع ہے. تبرع کس کو کہتے تھے میں پہلے کتنی دفعہ بیان کر چکا ہوں اپنی طرف سے کوئی چیز دینا جو کسی پر لازم نہ ہو. تو یہ جو ہبا بھی کرتے ہیں تحفہ دیتے ہیں کسی کو آپ یہ آپ پر لازم ہوتا ہے؟ نہیں یہ لازم نہیں ہوتا. تو یہ جو آپ اس کو کتاب دے رہے ہیں ہم کہیں گے یہ ابتداءً ہبا ہے یعنی تبرع ہے اپنی طرف سے دے رہے ہیں. لیکن اختتام کے اعتبار سے یا یوں کہیں انتہا کے اعتبار سے آپ قلم لے رہے ہیں اسے یا نہیں؟ تو قلم جب لیں گے تو انتہا کے اعتبار سے یہ بے بن جائے گی. کیا بن جائے گی؟ کیونکہ بے کے اندر ہوتا ہے عوض دے کر عوض لینا. ہبا کے اندر تو عوض لینا نہیں ہوتا لیکن یہاں دونوں جہتوں پر عمل ہو سکتا ہے کہ ابتداءً ہم کیا کہیں گے یہ ہبا ہے اور انتہاءً یہ کیا ہے بیع ہے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ یعنی معاوضہ ہے. وہی بیع کے اندر بھی کیا ہوتا ہے معاوضہ ہوتا ہے نا دونوں جانب سے عوض دیا جاتا ہے. یہ معنی کما جمعنا بین جہتی تبرع والمعاوضتی جیسے کہ ہم نے جمع کر دیا تبرع اور معاوضے کی دونوں جہتوں کو فی الحبۃ بشرط العوض کس کے اندر جمع کر دیا ہبا بشرط العوض کے اندر جیسے ہم نے دو جہتوں کو جمع کر دیا. تو جیسے وہاں پر دو جہتوں کو جمع کیا تھا یہاں پر بھی دو جہتوں کو جمع کر دیا کیونکہ وہاں پر دونوں جہتوں کے جمع کرنے میں کوئی منافات نہیں تھی. کوئی منافات اس طرح منافات نہیں تھی بھائی. ہبا میں عوض نہیں ہوتا بیع کے اندر عوض ہوتا ہے. کہتے ہیں بھائی ہم نے کہا ابتداءً کیا ہے ہبا ہے انتہاءً کیا ہے بیع ہے. تو دیکھو ابتداء اور انتہا کا فرق آ گیا. ابتداء کے اعتبار سے وہ ہبا کیا ہے وہ یعنی وہ چیز دینا ہبا ہے ابتداء کے اور انتہا کے اعتبار سے وہ کیا ہے بیع ہے یا معاوضہ ہے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو یہاں جب وہاں پر دو چیزیں جمع ہو گئیں جب منافات ان میں نہیں تھی تو یہاں پر بھی یہ دونوں کے اندر منافات نہیں ہے کہ اس کو قسم بھی قرار دیا جائے اور منت بھی قرار دیا جائے کیونکہ دونوں کس کا تقاضا کر رہے ہیں وجوب کا تقاضا کر رہے ہیں. تو دونوں میں کوئی منافات نہیں تو دونوں جمع ہو سکتے ہیں. ہم نے دونوں پر عمل کیا. مسئلہ بھی سمجھ میں آیا کہ فرق کیا ہوگا پھر؟ جی فرق یہ ہوگا ثمرہ اختلاف اس صورت میں ظاہر ہوگا جب اس نے وہی لفظ کہے اور کیا کیا اس نے اس دن وہ للہ علیہ صوم یوم النہر اور اس پر وہ یوم النہر والے دن وہ کیا کر دیتا ہے افطار کر دیتا ہے. کیا کر دیتا ہے افطار کر دیتا ہے. تو پھر وہ صورتیں جن میں اس کو یمین قرار دیا گیا وہاں کفارہ بھی آئے گا اور جن صورتوں میں یمین قرار نہیں دیا گیا وہاں صرف کیا آئے گی
قضا آئے گی, کفارہ نہیں آئے گا. تفصیل سمجھ میں آ گئی بھائی؟ چلیے بس بھائی, ھذا هو المرام, اللہ اعلم بحقیقت الکلام.